خبر شامل کرتے ہیں دینا سے ہمارے نمائندے لہراسب مغل کی رپورٹ کے مطابق حضرت پیر ماسٹر محمد صدیق کے 70ویں سالانہ عرس کی تقریبات ساگری میں منعقد کی گئی جس میں صاحبزادہ اسد علی نقشبندی گدی نشین صاحبزادہ پیر عرفان علی قادری صاحب نے شرکت کی عرس کی تقریبات میں محترمہ منظور بیگم صاحب نے لندن سے خصوصی شرکت کی اور دربار شریف میں لنگر کا اہتمام کیا عرس مبارک میں مختلف شہروں سے ہزاروں عقیدت مندوں نے شرکت کی عرس مبارک کی تقریبات کا آغاز تلاوت قرآن پاک سے کیا گیا جبکہ نعت رسول مقبول کا ہدیہ نعت خواں حافظ محمد محسن آفدینہ نے پیش کیا ہر سال کی طرح عرس مبارک کی تقریبات خوش اسلوبی سے انجام پائیں کیمرہ مین آصف مقصود ہاشمی کے ساتھ لہراسب مغل جیو ایکسپریس نیوز دینا